रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना तबाहु व अरिना बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तनाबहु, कि जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये कलाम पढ़ रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें वो हक दिखा दे जिसको हम पैरवी करें और उसको तो कबूल कर ले, और या रब्बुल आलमीन हमें वो बातिल भी दिखा दे ताकि हम उससे इज्तनाब कर सकें और हम आखिरत में जन्नतुल फरदौस में दाखिल हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने बहुत खूबसूरत आयात की थी जिसमें हमने दुआ के बारे में देखा था और रोज़े में दुआ का ताल्लुक देखा था कि क्या है और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआओं को कैसे कबूल करते हैं, हमने ये देखा था। और आज हम कर रहे हैं आयत नंबर 187 और उसमें अभी रोज़ों के बारे में ही क्योंकि बातें हो रही हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बारे में अहकामात दे रहे हैं, तो हम पढ़ेंगे कि वह ओहिल्ला और हलाल कर दिया गया लकुम तुम्हारे लिए लैलतुस्सयाम रोज़े की रातों को, रफसा मिलना इला निसाइकुम तुम्हारी औरतों से, हुन्ना वो लिबासुन लकुम तुम्हारा लिबास है, व अंतुम और तुम लिबासुन लहुन्ना उनका लिबास है। तो देखिए इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि इसका आयत का शान नुज़ूल ये था कि पहले जब रोज़े ये फ़र्ज हुए थे तो मक्का में जैसे लोग तो रोज़े तो पहले भी थे जो रखा करते थे। मैंने आपको बताया था कि वो जो 13, 14, 15 का रोज़ा रखते थे और फिर मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा रखा करते थे। तो उस वक़्त क्या होता था कि रोज़ा जब रखते थे तो जैसे रोज़ा खोलते थे और सो जाते थे तो रोज़ा वहाँ से स्टार्ट हो जाता था। और वो चीज़ें जो आम जिंदगी में हलाल होती हैं, जैसे हम खाना पीना हलाल होता है तो रोज़े की हालत में हम पे हराम हो जाता है। तो इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बता रहे हैं, क्योंकि लोगों का क्वेश्चन था सहाबा का कि अब जब ये रोज़े फ़र्ज हुए हैं तो इसके बारे में हमें इसकी डिटेल बताएं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि रोज़े की रात को अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया। हुन्ना लिबासुन, देखिए ये इतनी खूबसूरत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसको एग्जाम्पल दिया है लिबास को। आप खुद सोचिए कि लिबास क्या होता है। हमारा दिल चाहता है कि लिबास नरम हो ताकि जब हम पहने तो वो चुभने वाला ना हो। ऐसा ये दोनों तरफ है, हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशनशिप पे आता है कि कैसा होना चाहिए। जैसे लिबास आपके सबसे नज़दीक होता है, हम चाहते हैं कि लिबास जो है वो हमारी शख्सियत को निखारे, इसके अलावा हमें गर्मी सर्दी से बचाता है, हमारे ऐब छुपाता है। देखिए जब कभी ऐसी बात होती है कि हमें कभी गुस्सा आता है, हमें हस्बैंड पे गुस्सा आया, अपने मेके चले गए, वहां जाके जब हम उनके बारे में सारी बातें वो कह दे जो हमें नहीं कहनी चाहिए थी, जो इट इज बिटवीन एन हस्बैंड एंड वाइफ, तो जब वो हम बयान कर दे किसी और के सामने फिर मियाँ बीवी की तो सुलह हो जाती है, लेकिन वो घर वाले जो हैं वो उसको उस नजर से देखते हैं, बाद में वो बीवी को भी अच्छा नहीं लगता। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बता रहे हैं कि वो तुम्हारा लिबास है ताकि उसको ढांप के रखो। और दोनों तरफ से ये हस्बैंड एंड वाइफ की तरफ से है। अगर देखें ये रिलेशनशिप में आप इस तरह से देखें कि अगर ये रिश्ता नरमी का हो, अगर ऐसा नहीं हो कि ताने देते वक्त सारा वक्त एक दूसरे को ताने दे रहे हैं, एक दूसरे की बेइज्जती कर रहे हैं, तो वो चीज़ ठीक नहीं लगती है। तो लिबास भी जब नरम होता है तो हमें अच्छा लगता है। जितना लिबास पुराना होता है तो हमें अच्छा लगता है क्योंकि आसानी हो जाती है। जैसे यूजुअली आपने ये सुना होगा कि सबसे जो ऐसे कपड़े होते हैं ना जो बुरी हालत में होते हैं वो सारा दिन हमने घरों में पहने होते हैं, तो इसलिए जितनी बीवी पुरानी हो जाती है, जितना हस्बैंड पुराना हो जाता है, वो उतना ही ज्यादा अच्छा लगना शुरू हो जाता है। इसके अलावा देखिए इसमें इतनी खूबसूरती है कि लिबास को आप जैसे भी एक्सप्लेन आप अपने ज़हन में सारे वो लेके आए कि क्या क्या हमारा लिबास जैसे हमें हमारी शख्सियत का बताता है कि जैसे जिस तरह का लिबास पहना होता है कि इंसान किस तरह का है। जब हस्बैंड हमारे साथ हमारे होते हैं तो हमारे लिए बड़ा हम प्राउड फील करते हैं। अगर हमारे हस्बैंड गुड लुकिंग है, अच्छे हैं, देखने में, बात करने में, एजुकेशन के हिसाब से, कामयाबी के हिसाब से, हर चीज़ में हर इंसान को अल्लाह ताला ने कोई ना कोई खूबी दी हुई है। तो इसी तरह से बीवी अगर ऐसी होती है तो इंसान प्राउड फील करता है। इसी तरह से जब हमने कपड़े अच्छे पहने होते हैं तो हम प्राउड फील करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे मेन जो चीज़ है वो ये है कि अगर खामन में कोई खामी है, देखिए हम ऑलवेज ये कहती है, माओं को ये अक्सर ये गलत फहमी होती है कि हमें अपने बच्चों के अंदर बाहर सब कुछ पता है। मैं हमेशा ये कहती हूँ
کہ جتنا بیوی کو اپنے خاوند کا پتہ ہے نا اتنا کسی کو نہیں پتہ ہو سکتا. تو اس لیے جو بھی ایسی بات ہوتی ہے جو باہر لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا، اگر آپ کو اپنے ہسبینڈ کی وہ بات پتہ ہے تو اس پہ پردہ ڈال کے رکھیں، اس کو دوسروں کے سامنے نہیں بتانا. اور سیم چیز ہسبینڈ کیا کہ اگر اس کو بیوی کے بارے میں کوئی ایسی بات پتہ ہے تو اس کو اپنے گھر والوں کے سامنے، اپنے بہنوں کے سامنے، اپنے دوسرے رشتہ داروں کے سامنے اس کو واضح نہ کرے. تو پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں عالم اللہ، اور اللہ جان چکا ہے انکم کہ بے شک تم تھے تختانون، تم سب خیانت کرتے انفسکم اپنے نفسوں سے، فتاب علیکم تو اللہ نے تمہیں معاف کر دیا. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی بات کو لے کے بات کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ ہسبینڈ اینڈ وائف جیسے اگر ریلیشن شپ میں ہے تو وہ اس رات کو اگر وہ کیا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ آسانی اللہ نے دے دی کہ اب تم راتوں کو اپنی بیویوں کے پاس جا سکتے ہو، لیکن جو تم نے پہلے کر لیا اس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فتاب علیکم، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو تمہیں معاف کر دیا، وعفا اور درگزر کر دیا. انکم تم سے فل آنا، پس اب باشرو ہننا تم ملو، وابتغوا اور تلاش کرو ما کاتب اللہ جو لکھا اللہ نے لکم تمہارے لیے. دیکھیں کتنی خوبصورت آیت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس ریلیشن شپ کے بعد اللہ سے اپنی اولاد کے لیے دعا مانگو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسی اولاد عطا کر جو تیری عبادت کرنے والی ہو، جو مخلص اولاد ہو. وقولو اور کھاؤ، وشربو پیو، حتیٰ یہاں تک کہ یتبین نمایاں ہو جائیں لکم تمہارے لیے الخیط الابید سفید دھاری من الخیط الاسود کالی دھاری سے. تو من الفجر فجر تک. یہ بڑی مزے کی بات تھی کہ عدی جو تھے وہ حاتم تائی کے بیٹے کا نام ہے، تو وہ صحابی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے جب انہوں نے یہ آیت دیکھی کہ ایک سفید دھاری اور ایک کالی دھاری ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ میں تو پوری رات میں نے ایک کالا دھاگا لیا اور ایک سفید دھاگا لیا اور میں نے اپنے تکیے کے نیچے رکھا اور میں پوری رات دیکھتا رہا کہ یہ کب کالی دھاری سفید میں ملتی ہے اور سفید کالی میں ملتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عدی تمہارا تکیہ تو بہت بڑا تھا جس نے پوری رات کو اور پورے دن کو اپنے اندر سما لیا. پھر انہوں نے ایکسپلین کیا کہ اس کا کیا مطلب ہے. تو روزہ رکھنے کا، یہ روزہ جس وقت ہم ختم کرتے ہیں فجر کا ٹائم کا، اس کے بارے میں بتا رہے ہیں. سما پھر اتمو تم پورا کرو الصیامہ روزے کو الی اللیل رات تک، ولا تباشرہن اور مت ملو وانتم اور تم عاکفون اعتکاف میں ہو فی المسجد مسجد میں. دیکھیں یہاں پہ بہت بڑی ایک اور بھی بات آتی ہے کہ لوگ اکثر یہ بات کہتے ہیں کہ اعتکاف جو ہے وہ گھر میں کر سکتے ہیں. نمبر 1 یہ بات ہے کہ آدمیوں کے لیے تو دیر از نو وے کہ وہ گھروں میں اعتکاف پہ بیٹھ سکتے ہیں، وہ مسجد میں ہے. دیکھیں اس کی دلیل پوچھتے ہیں لوگ کہ اس کی دلیل کیا ہے کہ اعتکاف مسجد میں ہو، تو یہ آیت آپ یاد کر لیں، اس کو انڈر لائن کر لیں جب بھی آپ سے کوئی بات کرتے کہ اعتکاف جو ہے وہ مسجد میں. مجھے اس لیے پتا ہے کہ میری امی ساری عمر اعتکاف گھر میں کرتی رہی، ان کو یہی پتا تھا کہ گھر میں شاید کر سکتے ہیں، لیکن اب جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اعتکاف جو ہے وہ صرف مسجدوں میں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تلکا حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہیں، فلا تقربوها تو مت قریب جاؤ ان کے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایک چیز واضح بیان کر رہے ہیں. دیکھیں ہم قرآن کو اس طرح سے لیتے ہیں کہ جیسے ہم نے بچے نے پاس ہونا ہے تو اچھا یہ آیت پڑھ لیں، اگر یہ پرابلم آ گئی ہے تو اتنے نفل پڑھ لو، اتنے یہ کر لو، اتنا یہ کر لو. قرآن کو ہم نے صرف آیت بائی آیت کر کے صرف تسبیحوں کے لیے بنا کے رکھ دیا. آف کورس میں آلویز کہتی ہوں کہ اس کا ثواب ہے، اس کو اللہ ایک لفظ پڑھنے کا قرآن کا حساب اس کا اجر ملتا ہے. لیکن آپ یہ تو دیکھیے کہ قرآن نازل کیوں ہوا ہے، اس کے احکامات دیکھیے. یہ تو وہ چیزیں جو اپنی سگی ماں اپنی بچی کو نہیں بتاتی ہے، اور کس طرح سے قرآن کھول کھول کے ایک ایک بات بتاتے ہیں. کذالک اسی طرح سے یبین اللہ بیان کرتا ہے آیات ہی اپنی آیات کو للناس لوگوں کے لیے، لعلہم تاکہ وہ یتقون تاکہ وہ بچ جائیں. دیکھیے تمام اسلام کا جو بھی آپ دیکھیے کہ پوری قرآن میں آپ کو 2 پارے میں بار بار ایک لفظ ملے گا تتقون تتقون، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تقوی کی کیوں ذکر بار بار کرتے ہیں؟ تاکہ بچ جاؤ. اب تقوی ہمیں سمجھ آئے پہلے نمبر 1 کہ تقوی کیا ہے. دیکھیے حضرت عمر سے کسی صحابی نے یہ پوچھا تھا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ تقوی کیا ہے. تو حضرت عمر نے کہا تھا کہ تقوی یہ ہے کہ تم ایک وادی سے گزر رہے ہو، ایک راستے سے گزر رہے ہو، اور اس کے دونوں ایک تنگ راستہ ہے، اس کے دونوں سائیڈوں پہ کانٹے دار جھاڑی ہیں.
تو جب تم اس کے اندر سے گزرو گے تو تم کیسے گزرو گے؟ پھیل پھیل کے تو نہیں گزرتا نا بندہ، پھر اپنے آپ کو سمیٹ کے گزرتا ہے کہ یہاں سے کوئی چیز نہ کانٹا نہ لگ جائے، یہاں سے کوئی چیز نہ لگ جائے۔ تو اسی طرح سے دنیا میں بڑی چیزیں ایسی ہیں جو شیطان اس کو خوبصورت کر کے انسان کو دکھاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بتاتے ہیں کہ دنیا میں بھی اسی طرح سے بچ کے چلو، لعلہم تتقون، تاکہ وہ بچ جائیں۔ کس سے بچیں گے؟ آگ سے بچیں گے، تاکہ ہم دوزخ میں نہ جا سکے۔ کامیابی کی دیکھیں نشانی کیا ہے کہ یہ نہیں ہے جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ آخر میں سارے مسلمان جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے سب